बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कोई लम्हा गुलाब हो, आखिरी किस्त के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि आने वाले तमाम नॉवेल्स आपको बर वक्त मिलते रहें। और हमें कमेंट सेक्शन में ये ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारी काविश कैसी लग रही है, और अगर कोई नावल आप अगर सुनना चाहते हैं तो हमें वो भी अपने कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, ताकि हम आपके लिए अच्छी और मुफीद नावल्स लेकर आते रहें, जो कि आपको पसंद भी हों और हमारी हौसला अफजाई भी होती रहे। शुक्रिया। सोहनी मुसलसल रोई जा रही थी। राबिया और फायका इसकी दिलजोई करने के साथ किसी वक्त डांट भी देती। राहिला कुछ देर इन तीनों को देखती रही, फिर सोहनी पर तरस खाते हुए बोली, बेचारी रोए ना तो और क्या करे, तुम लोग भी तो इसे बुढ़े के पल्ले बांध रही हो क्या। राबिया और फायका मुंह खोले एक दूसरे को देखने लगी। मैं ठीक कह रही हूँ, इसकी उम्र देखो और अज़्ज़ाम भाई सलमान के बराबर हैं, फायका ने कहा। तो राबिया फौरन बोली, इसका मतलब सलमान भाई भी बुढ़े हो गए हैं। कोई नहीं, सलमान तो इतने स्मार्ट हैं, कोई मानता ही नहीं कि एक बच्ची के बाप हैं। मानने वाली बात है भी नहीं, क्योंकि वो एक नहीं 4 बच्चों के अब्बा लगते हैं। राबिया ने इसे मज़ीद भड़का दिया था। तुम जलती हो, पता नहीं कैसी बहनें हो, अपने भाई को अच्छा देख ही नहीं सकती। राबिया भी ऐसे अभी बर्दाश्त का हौसला नहीं था। हूँ भाई कौन सा हमारे साथ है, अच्छा है जो हम इसे सर चढ़ा लें। राबिया ने नखों से सर झटक कर कहा, इसीलिए मैं यहाँ नहीं आना चाहती, और अभी भी मैंने सलमान को मना किया था, लेकिन इसे बहुत शौक़ है माँ बहनों में घुसने का। राहिला बड़बड़ाते हुए उठ कर चली गई। इसे तो बस मौका चाहिए, अब पता नहीं भैया से क्या कहेगी। जो मर्जी कहे, चलो सोहनी मुँह धो जाकर, और ख़बरदार जो अब रोई तो। राबिया ने उठते हुए सोहनी का बाजू खींच कर इसे भी उठा दिया। फिर फायका से कुछ कहने जा रही थी कि अज़्ज़ाम को आते देख कर खामोश रह गई। आइए अज़्ज़ाम भाई, फायका ने उठते हुए कहा। तो अज़्ज़ाम ने इसे और राबिया को जाने का इशारा कर दिया। जनाब, अभी सिर्फ शादी की तारीख तय हुई है। राबिया का मूड एकदम बदल गया, हंस कर बोली। अज़्ज़ाम भाई कदरे झीम गए, फिर भी दोनों को चलो चलो का इशारा करने लगे, जिससे घबरा कर सोहनी फिर रोने लगी थी। सोहनी फायका इसे थामना चाहती थी, लेकिन राबिया इसे खींचते हुए कमरे से निकल गई। तो कुछ रुक कर अज़्ज़ाम ने आहिस्ता से सोहनी का बाजू थाम कर इसे बिठा दिया। फिर सामने बैठकर बहुत खामोशी से इसे देखने लगे। सोहनी के आंसू एक तवातर से इसकी अपनी हथेलियों पर गिर रहे थे। अज़्ज़ाम ने ज़रा सा खांस कर गोया इसे मुतवज्जा किया, फिर कहने लगे, किसी सूफी का कहना है कि दुनिया एक बहुत बड़ा संदूक है, जिसमें हमें डालकर ढक्कन बंद कर दिया गया है, और हम इसमें अहमकों की तरह ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। मौत जब इस ढक्कन को उठाएगी तो यहाँ से हमेशा कायम और दायम दुनिया तक पहुँचने के लिए वही लोग बुलंद परवास कर सकेंगे, जिन्होंने इस दुनिया में हिम्मत के पर हासिल कर लिए होंगे, लेकिन जिनके पास पर नहीं होंगे, वो इस संदूक नुमा दुनिया में पाई जाने वाली मुसीबतों का शिकार होकर यहीं रह जाएंगे। बेवकूफ़ लड़की, यहाँ कम हिम्मती का मुजाहरा करोगी तो मेरे साथ कैसे चलोगी। मैं तो बहुत मुश्किल रास्तों का मुसाफिर हूँ, क्या करोगी, मेरे साथ चलोगी या अपना अलग रास्ता बनाओगी। रोना भूल गई और हैरान होकर इन्हें देखने लगी, क्योंकि इनकी बातें इसकी समझ में नहीं आ रही थी। तुम बहुत सादा, बहुत मासूम, और वो कि तुम्हारे रोने से मुझे तकलीफ़ हुई है, फिर भी मैं तुम्हें रोने से मना नहीं करूँगा, क्योंकि मैं खुद बहुत रोया हूँ, खोने से ज़्यादा पाने की जस्तजू में, और इस जस्तजू में रोना तड़पना शर्त है। तुम भी जो खोया है इसका मातम मत करो, अपने आंसू इस पुरखार रास्ते पर लुटाने के लिए संभाल रखो, जिसके इख्तिताम पर अल्लाह खुश होकर लोह कलम तुम्हारे हाथ में थमा दे। कुछ कहने की कोशिश में इसके होंठ निवा होकर रह गए। हाँ, वो ये मुमकिन है, मैंने तुमसे पहले भी कहा था कि अल्लाह जिससे दोस्ती करना चाहता है इसे पहले आजमाइश में डालता है, और जो इसकी आजमाइश में पूरा उतरता है इसे फिर वो दोस्त बना लेता है, और इसकी दोस्ती से बढ़कर तो कुछ नहीं। इसके लिए सब कुछ कुर्बान किया जा सकता है, सब कुछ। फिर अभी तो इब्तदा है, आखिर ज़िंदगी में जाने कितनी आजमाइशें हमारी मुंतज़िर होंगी। तो क्या तुम इस तरह रोगी, घबराओगी? नहीं, रोने से आजमाइशें कम होती हैं, न टलती हैं, बल्कि जीना और दुश्वार हो जाता है। अगर आसानियाँ चाहती हो तो सब्र का दामन थामो, और अपने दिल में किसी के लिए भी ज़र्रा बराबर अदावत मत रखना, क्योंकि तुम अनकरीब मेरी हम सफ़र बनने जा रही हो, और मेरी हम सफ़र का दिल अगर शफ़ाफ आईने जैसा हो तो मैं ख़ुद को बहुत खुशकिस्मत समझूंगा। सोनी सर झुकाकर अपने नाखून देखने लगी, जबकि इसके दिल में सुकून घर कर रहा था। अज़्ज़ाम ने चंद लम्हे तौक़ुफ़ किया, अपनी गोद से एक पैकेट उठाकर इसकी गोद में रखते हुए बोले, ये मैं तुम्हारे लिए लाया था।
ایک کتاب ہے، ضرور پڑھنا۔ پھر اٹھ کھڑے ہوئے تو سونی کی نظریں بھی ان کے ساتھ اٹھ گئیں اور دروازے تک ان کے تعاقب میں گئیں۔ جیسے ہی وہ باہر نکلے اس نے آنکھیں بند کر کے اپنے سینے میں رکی سانس بحال کی، پھر پیکٹ تکیے کے پاس رکھ کر لیٹ گئی، کیونکہ اب اس میں بہنوں کا سامنا کرنے کی ہمت نہیں تھی۔ اس لیے جب تک وہ فارغ ہو کر ادھر آئیں وہ سو چکی تھی۔ گہری پرسکون نیند جو بہت طویل نہیں تھی، لیکن چند گھنٹوں بعد جب خود بخود اس کی آنکھ کھل گئی تو لگا جیسے وہ بہت طویل نیند سے بیدار ہوئی ہو۔ ذہن ہلکا اور دل کسی نئے احساس سے ہمکنار تھا۔ کتنی دیر وہ اس نئے احساس کو چھونے میں لگی رہی، گرد و پیش کا ہوش ہی نہیں تھا۔ پھر کروٹ بدلتے ہوئے فائقہ پر نظر پڑی جو احمد کو بازو میں دبائے بے خبر سو رہی تھی، تو وہ چونک کر اٹھ بیٹھی۔ رات کے 3 بج رہے تھے اور وہ پوری طرح بیدار ہو چکی تھی۔ پہلے اس نے سوچا کہ فائقہ کو اٹھا دے، لیکن بھی اس خیال سے رہ گئی کہ جانے وہ کب سوئی ہے، اور ایسی بے خبری کی نیند سے اٹھانا مناسب بھی نہیں تھا۔ اس لیے اس کی جانب سے دھیان ہٹا کر وہ دوبارہ لیٹی تھی کہ تکیے کے پاس رکھے اس پیکٹ کا خیال آیا جو عزام نے دیا تھا۔ اس نے فوراً پیکٹ کھینچ کر اس کا ریپر اتار دیا اور زیرو پاور کی مدھم روشنی میں کتاب کو الٹ پلٹ کر دیکھنے لگی۔ پھر فطری تجسس تھا جو اس نے سوئی ہوئی فائقہ کا خیال بھی نہیں کیا اور اٹھ کر لائٹ آن کر دی اور کونے میں رکھی کرسی پر بیٹھ کے کتاب کے صفحے الٹنے لگی۔ چند صفحات کے بعد ایک جگہ پین سے نشان لگا کر گویا اسے خاص طور سے پڑھنے کی ترغیب دی گئی تھی اور اس کی نظریں وہیں جم گئی تھیں۔ اگر تم خود کو انتہائی دکھی، مصیبت زدہ اور مظلوم سمجھتے ہو تو پہلے ان لوگوں کے بارے میں غور کرو جو امر ربی میں پوری طرح داخل ہو گئے ہیں۔ دیکھو کہ حضرت آدم پر کیا گزری اور کتنے عرصے تک ماتم نوحہ کرتے رہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ذات کے بارے میں سوچ و بچار کرو جو اللہ کی محبت میں سرشار تھے۔ انہیں ایذا رسانی کا نشانہ بنا کر آگ میں جھونک دیا گیا۔ اللہ کی راہ میں حضرت اسماعیل علیہ السلام کے جذبہ اثار قربانی پر کچھ تفکر کرو۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کے اپنے بیٹے کے لیے رو رو کر نابینا ہو جانے پر دھیان دو۔ اسی طرح بادشاہی اور اسیری میں، کنویں میں اور تہہ خانے میں حضرت یوسف علیہ السلام کے قابل ستائش کردار کو بھی ذہن میں رکھو۔ یا اللہ، اس کا دل کسی اتھاہ میں اتر رہا تھا کہ آنکھیں آنسوؤں سے لبریز ہو گئیں تو کچھ دیر کے لیے سب کچھ دھندلا گیا۔ اس نے کرسی کی پشت پر سر رکھ کر آنکھیں بند کر لیں۔ اب آنسو اس کے حلق میں اتر رہے تھے۔ کتنی دیر وہ اسی حالت میں بیٹھی رہی، جب دھند چھٹ گئی تو دوبارہ کتاب پر جھک گئی۔ یاد کرو مصیبت زدہ حضرت ایوب علیہ السلام کو، جنہیں ایک مدت کے لیے کیڑے مکوڑوں بھیڑیوں کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا گیا تھا۔ حضرت یونس علیہ السلام کے بارے میں سوچو جو مچھلی کے پیٹ میں قید ہو گئے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پیدائش سے در نبوت تک کے واقعات کو دیکھو کہ کس طرح ایک صندوق سے نے جھولے کا کام دیا اور خود فرعون نے ان کی پرورش کی۔ حضرت داؤد علیہ السلام کے بارے میں سوچو جنہوں نے خود کو مقام قلب پر فائز کیا، اپنی ٹھنڈی آنکھوں سے لوہے کو موم کی طرح نرم و نازک بنایا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کی سلطنت کو دیکھو جو جنوں اور انسانوں پر حکومت کرتے تھے۔ یاد کرو حضرت ذکر علیہ السلام کو جو حب الہی میں سرشار ہو کر ظالموں کے ہاتھوں اپنے قتل پر بھی خاموش رہے، اور بالآخر نبیوں کے سردار احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دشمنوں کے ہاتھوں پہنچنے والی تکالیف پر غور و فکر میں ڈوب جاؤ۔ ان سب باتوں کے بعد کیا تم خود کو مظلوم کہہ سکتے ہو؟ کیا اب بھی تم اپنے دکھ پر رونا چاہتے ہو؟ نہیں، اس کے آنسو ایک تواتر سے بہہ نکلے، لیکن اب وہ اپنے دکھ پر نہیں رو رہی تھی۔ اس کے آنسو مدینے کی گلیوں سے گزرنے والے اس شخص کے قدموں پر نچھاور ہو رہے تھے جس کی نظریں کبھی فریاد کے لیے آسمان کی طرف نہیں اٹھیں، جو خود رحمت تھا اور تمام عالم کے لیے رحمت کا طلبگار تھا۔ اور جیسا کہ عزام کہہ گئے تھے، اپنے آنسو اس پرخار راستے پر لٹانے کے لیے سنبھال رکھو جس کے اختتام پر اللہ خوش ہو کر لوح و قلم تمہارے ہاتھ میں تھما دے۔ اسے نہیں معلوم تھا پرخار راستہ کیا ہے، وہ لوح و قلم کی حقیقت بھی نہیں جانتی تھی، لیکن اب جاننا چاہتی تھی کیونکہ اس کے اندر جستجو تڑپنے لگی تھی۔ رونا تڑپنا شرط ہے، میں کیا کروں؟ اس نے پہلے بے بسی سے سر پٹکا، پھر اٹھ کر کہنے لگی، سو جاؤ، سب غموں سے آزاد ہو جاؤ گی۔ کوئی ترغیب دے رہا تھا۔ اس نے کھڑے کھڑے آنکھیں بند کیں تو میٹھی نیند کے جھونکے آنے لگے۔ نہیں، اس نے فوراً آنکھیں کھول دیں۔ مجھے نہیں سونا، مجھے میٹھی نیند نہیں سونا، مجھے پرخار راستے پر چلنا ہے، عزام کے سنگ، ہاں عزام کے سنگ۔ مجھے اپنا الگ راستہ نہیں بنانا، مجھے انہی کے سنگ چلنا ہے، مجھے انہی کے سنگ چلنا ہے، انہی کے سنگ۔ وہ
ورد کرتے ہوئے دھیرے دھیرے واش روم کی طرف بڑھ رہی تھی اور ایسے ہی عالم میں وضو کر آئی اور اذان کا انتظار کیے بغیر جا نماز بچھا کر نیت باندھ لی۔ اس نے پہلا قدم بڑھایا تھا اور تھامنے والے نے وعدے کے مطابق 10 قدم بڑھ کر اسے تھام لیا تھا، اور وہ جیسے سونے کی ترغیب دے رہا تھا۔ اس نے اپنی ناکامی پر تل ملا کر بے خبر سوتے ہوئے بچے کو اٹھا دیا تھا۔ احمد نیند میں اچانک چیخ چیخ کر رونے لگا تھا، جس سے فائقہ ہڑبڑا کر اٹھی اور بچے کو گود میں لے کر تھپکتے ہوئے اس کی نظر سوہنی پر پڑی تو پہلے یہی سمجھی کہ فجر کی نماز پڑھ رہی ہے، لیکن جب احمد کو سلا کر لیٹنے لگی تو سامنے وال کلاک پر ٹائم دیکھ کر چونکی۔ فجر کی اذان ہونے میں ابھی آدھا گھنٹہ باقی تھا۔ یہ کون سی نماز پڑھ رہی ہے؟ اس نے سونی کو دیکھتے ہوئے سوچا اور پھر ٹھٹک گئی۔ سونی کے پورے وجود پر لرزہ طاری تھا اور آنسو اس روانی سے بہہ رہے تھے جیسے سیلاب سارے بند توڑ کر بہہ نکلا ہو۔ سونی وہ اٹھ کر سونی کے قریب چلی آئی اور ایک ٹک اس کا چہرہ دیکھنے لگی، جس پر گئے دنوں کی کوئی پرچھائی نہیں تھی، نہ کسی دکھ کا شائبہ۔ اس کے برعکس ایک چمکتی ہوئی روشنی تھی جو اس کی آنکھیں خیرہ کر رہی تھی۔ جانے کون سی منزل ہے عزام بھائی جو مجھے اپنی طرف بلاتی ہے، اور مجھے لگتا ہے کہ میں آپ کا ہاتھ تھام کر ہی اس منزل تک جا سکوں گی۔ آپ یہ کیوں عزام بھائی؟ مجھے اور کسی کا خیال کیوں نہیں آتا؟ اسے اپنی بات یاد آئی تو دھیرے دھیرے پیچھے ہٹتے ہوئے بیڈ پر ڈھہ گئی۔ میں دنیا کے جھمیلوں میں کھو گئی، اس منزل کی طرف پیش رفت ہی نہیں کر سکی جو مجھے ہی نہیں سب کو اپنی طرف بلاتی ہے، اور شاید سبھی میری طرح نادان ہیں سوائے چند لوگوں کے، اور ان چند لوگوں میں یہ لڑکی بھی شامل ہو گئی جس کے دل کی دنیاوی غموں سے آزاد کر کے اللہ نے اپنی محبت سے لبریز کر دیا ہے۔ ہاں، عزام بھائی کی رفیق سفر مجھ جیسی عام سی لڑکی تو نہیں ہو سکتی تھی، اس نے گہری سانس کے ساتھ سوچا۔ سوہنی کو اسی عقیدت سے دیکھنے لگی جیسے عزام کو دیکھتی تھی۔ پورے 2 ہفتے ہو گئے تھے بیگم آفندی کو ہاسپٹل کے بیڈ پر سیدھے لیٹے ہوئے، اور ابھی بھی وہ اپنے وجود کو حرکت دینے سے قاصر تھیں۔ بس گردن ادھر ادھر موڑ لیتیں اور گو کے ہاتھ بھی ہلا سکتی تھیں، لیکن اس سے وہ قصداً گریز کر رہی تھیں۔ اندر سے خوف زدہ تھیں یا کیا تھا کہ اول روز سے جو بازو سینے پر بندگی کے انداز میں رکھے تھے تو ابھی تک ویسے ہی تھے۔ فائقہ روزانہ کچھ دیر کے لیے ہی صحیح ان کے پاس ضرور آتی تھی، ان کا حال احوال پوچھنے کے ساتھ تسلی کے بول بھی ضرور بولتی، پھر بھی وہ ہونٹ نہیں ہلاتی تھی، نہ ہی چہرے پر کوئی تاثر ابھرتے تھے۔ بس خاموش نظروں سے اسے دیکھے جاتی، پھر آنکھیں بند کر لیتی۔ اس وقت فائقہ ڈاکٹر ابراہیم سے ان کی تازہ رپورٹ جاننے کے بعد ان کے پاس آئی تھی اور روزانہ کی طرح آہستہ سے ان کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھ کر پوچھنے لگی، ماما آپ کیسی ہیں؟ حسب سابق بیگم آفندی نے کوئی جواب نہیں دیا۔ دیکھیں، میں آپ کے لیے سوپ لائی ہوں، میں نے خود بنایا ہے اپنے ہاتھوں سے۔ انہیں آنکھیں بند کرتے دیکھ کر وہ خاموش ہو گئیں، پھر قدرے توقل سے ان کا ہاتھ پر دباؤ ڈال کر کہنے لگی، ماما آپ تو بہت اسٹرانگ ہیں، اتنی جلدی ہمت کیوں ہار رہی ہیں؟ ابھی ڈاکٹر ابراہیم کہہ رہے تھے کہ آپ اپنے ول پاور استعمال کریں گی تو جلدی بیٹھنے کے قابل ہو جائیں گی۔ وہ پھر آنکھیں کھول کر اسے دیکھنے لگیں۔ ہمت سے کام لیں ماما، آپ جلدی اچھی ہو جائیں گی۔ ان کے لبوں پر ہلکی سی جنبش ہوئی تھی۔ وہ پوری طرح متوجہ ہو گئی۔ جی ماما، تم بہت مکار ہو، انہوں نے پہلا جملہ رک رک کر ادا کیا، پھر قدرے توقف سے کہنے لگیں، میں جانتی ہوں مجھے اس حال میں دیکھ کر تم اندر سے کتنی خوش ہو، اور یہاں تم میری عادت کو نہیں بلکہ یہ دیکھنے آتی ہو کہ بس کریں ماما، اس نے انہیں ٹوک دیا، پھر دکھ سے بولی، آپ نے ہمیشہ مجھے سمجھنے میں غلطی کی۔ ہاں، میں نے غلطی کی، مجھ سے غلطی ہوئی، ایک بار نہیں بار بار، وہ کہہ کر اپنے آپ سوچنے میں لگ گئیں تو کتنی دیر ان کے بولنے کا انتظار کرنے کے بعد اس نے پکارا تھا، ماما۔ ہاں، انہوں نے چونک کر اسے دیکھا، پھر ناگواری سے بولی، مت پکارا کرو مجھے ماما، میں تمہاری ماما نہیں ہوں، شہری کی ماما تو ہیں نا، شہری مر گیا۔ ان کی آواز یک لخت برا گئی تو بے اختیار ان کے ہاتھ تھام کر بولی، نہیں، شہری کبھی نہیں مرے گا، وہ میرے ہر احساس میں زندہ ہے۔ کیا آپ کو میرے وجود سے اس کی خوشبو نہیں آتی؟ آتی تھی، لیکن جب سے تم نے اسفندیار کے ساتھ ناتا جوڑا ہے۔ نہیں، میں نے اسفندیار سے ناتا نہیں جوڑا، وہ سب جھوٹ تھا، میں کل بھی شہری کی تھی، آج بھی اسی کی ہوں، جبھی تو آپ کے پاس آئی ہوں۔ وہ انہیں یقین دلانے کی خاطر ان کے ہاتھوں پر گرفت مضبوط کر رہی تھی۔ کیوں آتی ہو میرے پاس؟ کیا دیا ہے میں نے تمہیں، یا مزید کیا لینا چاہتی ہو مجھ سے؟ بیگم آفندی اپنے آپ میں الجھ کر بولی تھی، لینا نہیں، دینا چاہتی ہوں، محبت۔ میں جانتی ہوں آپ کے نزدیک محبت کی کوئی اہمیت نہیں، پھر بھی ماما، شہری کی خاطر آپ کچھ وقت میرے اور احمد کے ساتھ
محبت سے گزاریں، اس نے کہا تو وہ دھیرے سے بولی، شہری کی خاطر۔ ہاں ماما، شہری کی خاطر۔ وہ نہیں چاہتا تھا، اس کی روح کو بہت آسودگی ملے گی جب ہم مل کر اسے محبت سے یاد کریں گے۔ وہ ان کے ہاتھ آنکھوں سے لگا کر رو پڑی۔ یہ لڑکی سچ مچ پاگل ہے، کیا میں اس قابل ہوں کہ مجھ سے محبت کی جائے؟ انہوں نے سوچتے ہوئے آنکھیں بند کر لیں۔ اور میں ہمیشہ سے دولت کی پجاری، اس کی خاطر اپنے ماں باپ کی غریبی کو ٹھوکر مار آئی، بنگلہ، گاڑیاں، نوکر چاکر سب کچھ حاصل کر لیا، اور میں پھر بھی مطمئن نہیں ہوئی۔ مزید کی حوث اور کوئی شریک بھی نہ ہو۔ پہلے زینب اور اس کے بچوں کی دشمن ہوئی، پھر اس لڑکی کے جسے شہری نے ٹوٹ کر چاہا، اور یہ بھی اس کی خاطر میرے سارے ستم بھلائے بیٹھی ہے۔ کیا ایسا بھی ہوتا ہے؟ کیا محبت انسان کو صرف دینا سکھاتی ہے؟ ہاں، شاید اس لیے میں نے محبت نہیں کی، کیونکہ میں دینا نہیں چاہتی کسی کو کچھ بھی۔ آج تم تنہا ہو اور محتاج بھی۔ اندر کوئی ہنسا تھا۔ انہوں نے گھبرا کر آنکھیں کھولیں اور فائقہ کو دیکھتے ہی نظریں چرا گئیں۔ کیا ہوا ماما؟ میں سمجھی آپ سو گئیں، اس نے کہا تو وہ بھی بات بنا گئیں، اور میں سمجھی تم چلی گئیں۔ میں جانے والی تھی۔ چلیں، پہلے آپ کو سوپ پلا دوں؟ نہیں، ابھی رہنے دو، دل نہیں چاہ رہا۔ انہوں نے انکار کیا۔ تبھی رابعہ آ گئی، جسے دیکھ کر وہ اٹھ کھڑی ہوئی، لیکن رابعہ اس کی طرف متوجہ نہیں ہوئی، اور 2-3 بار بیگم آفندی کو سر سے پاؤں تک دیکھنے کے بعد افسوس سے بولی، مجھے آپ کی اس حالت میں دیکھ کر افسوس ہو رہا ہے، حالانکہ ہونا نہیں چاہیے۔ رابعہ، اس نے فوراً ٹوکا، تو رابعہ اس کی طرف متوجہ ہو کر کہنے لگی، مجھے عرفان نے بتایا کہ تم روزانہ یہاں آتی ہو اپنی ساس سے ملنے۔ میں نے سوچا آج میں بھی ان کی مزاج پرسی کر آؤں، پھر اپنے گھر میں تو یہ گھسنے نہیں دیں گی۔ کیوں میڈم، میں ٹھیک کہہ رہی ہوں نا؟ رابعہ، خدا کے لیے باہر چلو۔ وہ گھبرا کر رابعہ کا بازو کھینچنے لگی، لیکن وہ جھٹکے سے بازو چھڑا کر بظاہر سادگی سے بیگم آفندی سے پوچھنے لگی، ویسے میڈم یہ سب ہوا کیسے؟ جیسے بھی ہوا اچھا ہوا، بیگم آفندی نے کہا تو رابعہ حیرت سے چیخی، کیا؟ ہاں، میں شکر گزار ہوں اللہ کی، جس نے مجھ پر یہیں اس دنیا میں گرفت کر لی۔ تم مجھ پر ہنس سکتی ہو، ہنسو، جتنی تذلیل کر سکتی ہو کرو، اور اس کے بعد اللہ کے لیے مجھے معاف کر دینا۔ بیگم آفندی سکون سے کہتے کہتے اچانک رو پڑی تھی۔ ماما، فائقہ کی پریشانی انتہا کو چھونے لگی تھی، بس نہیں چل رہا تھا اس روتی ہوئی عورت کو باہوں میں سمیٹ لے۔ ماما، ماما پلیز روئیں نہیں، اب یہ رونے کے علاوہ اور کر ہی کیا سکتی ہیں؟ رابعہ نے کسی طرح بھی بخشنے کو تیار نہیں تھی، لیکن ان سے کہو اپنی بے بسی پر رونے کے بجائے وہ ستم یاد کر کے روئیں جو انہوں نے دوسروں پر ڈھائے، اور یقیناً انہیں اپنا ہر ستم یاد آئے گا، کیونکہ اب ان کی اپنی جان پر بنی ہے۔ اگر شہریار کی جواں مرگی نے انہیں احساس دلایا ہوتا تو یہ عبرت کی تصویر نہ بنتی۔ کچھ تو خدا کا خوف کرو رابعہ، وہ چیخ پڑی، تمہیں کیوں برا لگ رہا ہے؟ میں تمہیں تو کچھ نہیں کہہ رہی۔ رابعہ نے غصے سے اسے ٹوکا، انہیں کہو یا مجھے ایک ہی بات ہے، اس نے کہا تو رابعہ نے حیرت سے منہ کھولا، لیکن آواز دبا گئی، پھر نقوت سے بیگم آفندی کو دیکھ کر پیر پٹکتے ہوئے چلی گئی۔ ماما، آپ اس کی باتوں کا برا نہیں مانیے گا، اس نے معذرتی لہجے میں کہا۔ نہیں، اس نے جو کہا ٹھیک ہے، اور تم اسے کیوں روکتی ہو؟ تم بھی مجھے برا کہو، میں قابل نفرت ہوں، نفرت کرو مجھ سے، نفرت کرو۔ بیگم آفندی بچوں کی طرح بلک بلک کر رو رہی تھی۔ ماما، ماما، وہ کبھی ان کے ہاتھ تھامتی اور کبھی چہرہ، اور پھر خود بھی ان کے ساتھ رونے لگی تھی۔ بیگم آفندی اچانک خاموش ہو کر اسے دیکھے گئیں، پھر اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر پوچھنے لگیں، تم کیوں روتی ہو؟ مجھ سے آپ کی تذلیل برداشت نہیں ہوتی، وہ روتے ہوئے بولی، اور جو میں نے تمہاری تذلیل کی، تمہیں بلیک میل کیا، اس کا دکھ اور غصہ نہیں ہے تمہیں؟ ہے، لیکن اس سے زیادہ نہیں، اس نے ہتھیلیوں سے آنکھیں رگڑتے ہوئے کہا۔ تو بیگم آفندی کچھ دیر سے دیکھتی رہیں، پھر کہنے لگیں، میں نے کبھی تمہیں اپنا نہیں سمجھا۔ شروع دن سے جو بات طے ہوئی تھی، اس کے مطابق مجھے شہری کی زندگی تک تمہیں برداشت کرنا تھا۔ اس کے بعد میری سوچ میں تم کہیں نہیں تھیں، لیکن تم نے گھر سے جا کر مجھے صرف اپنی ذات میں الجھا دیا تھا، یعنی میں جس قدر تمہاری نفی کرنا چاہتی تھی، اسی قدر تم مجھ پر حاوی ہوتی گئیں، سوتے جاگتے اٹھتے بیٹھتے میں بس یہی سوچتی کہ تم کہیں سے سامنے آ جاؤ اور میں تمہیں ایسی سزا دوں کہ تمہارا شمار زندوں میں ہو نہ مردوں میں۔ بس کریں ماما، مجھے سب نہیں سننا، اس نے عاجزی سے انہیں ٹوکا۔ سنو، سنو، انہوں نے اس کا ہاتھ پکڑ کر کھینچا، پھر کہنے لگیں، جس روز میرا ایکسیڈنٹ ہوا اس روز میں لندن جانے والی تھی، اور میں تم سے بچہ چھین کر لے جانا چاہتی تھی۔ اس ارادے سے میں پہلے تمہارے پاس آ رہی تھی۔ اگر میرا ایکسیڈنٹ نہ ہوتا
تو میں احمد کو تم سے چھین کر لے جاتی۔ اس کے بعد سوچو تمہارا کیا حال ہوتا۔ یہ سوچ کر ہی مجھے برا بلا کہو، مجھ سے نفرت کروں گی۔ جب میرا دل شہری کی محبت سے خالی ہو جائے گا تب میں ضرور آپ سے نفرت کروں گی۔ وہ کہہ کر اٹھ کھڑی ہوئی اور پردہ کھینچ کر کھڑکی کھول دی۔ پھر پلٹ کر بیگم آفندی کو دیکھا تو انہوں نے آنکھیں بند کر لی تھی۔ اس نے کچھ دیر سوچا، پھر ان سے کچھ کہے بغیر کمرے سے نکل آئی اور کاؤنٹر پر جا کر پہلے ڈاکٹر عفان کے بارے میں معلوم کیا کہ آیا وہ موجود ہیں یا جا چکے ہیں۔ پھر وہیں سے گھر فون کر کے رات بیگم آفندی کے پاس رکنے کا بتا کر اس نے فوراً سلسلہ منقطع کر دیا، کیونکہ دوسری طرف امی تھیں جنہیں اس کا بیگم آفندی کے عیادت کرنا ہی بری طرح کھلتا تھا، اور رکنے پر تو یقیناً وہ بہت ناراض ہوتی، اس لیے اس نے فوراً فون رکھ دیا تھا۔ پھر کتنی دیر وہیں راہداری میں ٹہلتی رہی۔ متضاد سوچوں سے اس کا ذہن چٹک رہا تھا، اور بیگم آفندی کی آخری بات کہ وہ احمد کو اس سے چھیننے آ رہی تھی، اسے اس کا دل سہما جا رہا تھا۔ گو کہ ایسا نہیں ہوا تھا، وہ خود کو یہی یقین دلائے جا رہی تھی، لیکن دل کسی طرح مطمئن نہیں ہو رہا تھا۔ شام رخصت ہو رہی تھی، دھیرے دھیرے اندھیرا پھیل رہا تھا، اور مسلسل ٹہلنے کے باعث اب اس کی ٹانگیں بھی شل ہو رہی تھی۔ جب بھی وہ واپس کمرے میں آ گئی، بیگم آفندی نے حیرت سے اسے دیکھا۔ تم گھر نہیں گئی؟ نہیں۔ وہ تھک گئی۔ جب بھی بیٹھتے ہوئے اس کے ہونٹوں پر آپ گہری سانس خارج ہو گئی۔ آپ کب گھر چلیں گی؟ اس نے جواب دینے کے بجائے الٹا ان سے پوچھا، اور ان کا جواب سننے کے لیے پوری طرح متوجہ ہو گئی۔ کون سے گھر؟ میرا تو کوئی گھر نہیں ہے، بیگم آفندی نے بظاہر سپاٹ لہجے میں کہا۔ اور وہ ٹھیک کہہ رہی تھی یا غلط، اس نے فوراً ٹوک دیا۔ کچھ دیر دیکھتی رہی، پھر اٹھ کر ان کے پاس آ بیٹھی اور انہی کے انداز میں کہنے لگی، ڈاکٹر ابراہیم کہہ رہے تھے کہ میں آپ کو گھر لے جا سکتی ہوں۔ ان کے خیال میں یہ ٹریٹمنٹ گھر پر بھی ہو سکتی ہے۔ میں نے کہا نا، میرا کوئی گھر نہیں ہے۔ اس بار بیگم آفندی نے زور دے کر کہا تو وہ الجھ کر بولی، کیوں نہیں؟ آفندی ہاؤس پر آپ کا بھی اتنا ہی حق ہے جتنا دوسروں کا۔ پتہ نہیں، اور اگر ہو بھی تو اب وہ لوگ وہاں کہاں مجھے برداشت کریں گے؟ پھر یہ بتاؤ میں کس منہ سے ان کا سامنا کروں؟ نہیں، میں ان کا سامنا نہیں کر سکتی۔ تم مجھے یہیں پڑا رہنے دو، اور چاہو تو تم بھی مجھ سے بے نیاز ہو جاؤ۔ کاش یہ ممکن ہوتا، اس نے سوچا۔ تم اگر مجھ پر احسان کرنا چاہتی ہو تو اتنا کرنا کہ میرے پوتے کو مجھ سے ملوا جایا کرنا۔ اور ان کی آواز رند گئی تو انہوں نے آنکھیں بند کر کے خود پر قابو پایا، پھر اسے دیکھ کر کہنے لگیں، اور زینب سے کہو مجھے معاف کر دے، میں واقعی اس کی گناہ گار ہوں، وہ کہ مجھے اس کی سزا مل چکی ہے۔ اس وقت جب شہری کو کینسر ہوا تب مجھے پہلا خیال یہی آیا تھا کہ زینب اور اس کے بچوں کے ساتھ میں نے جو ظلم کیا تھا اس کا نتیجہ ہے۔ اللہ نے یقیناً مجھے موقع دیا تھا توبہ کرنے کا اور اس ظلم کی تلافی کرنے کا، لیکن میں توبہ تو کیا کرتی، فوراً اس خیال کو جھٹک کر مزید اڑ گئی کہ میں نے جو کیا ٹھیک کیا۔ گویا میں اللہ سے بھی ضد باندھ بیٹھی اور وہ مجھے ڈھیل دیتا چلا گیا۔ اب جو اس نے رسی کھینچی ہے تو پتہ نہیں میرے لیے توبہ کے دروازے کھلے ہیں یا بند ہو گئے ہیں۔ نہیں ماما، وہ بڑا غفور و رحیم ہے، توبہ کے دروازے بند نہیں کرتا، معاف کر دیتا ہے۔ اس نے بہت ضبط سے کہا تو دکھ سے بولی، لیکن اس کے بندے وہ کہاں معاف کرتے ہیں، اور مجھے تو کوئی بھی معاف نہیں کرے گا۔ زینب، تمہارے ماں باپ اور تمہاری بہن، اس معصوم کو تو میں نے زندگی ہی تباہ کر دی۔ وہ پھر رونے لگیں تو اب اسے ان پر ترس نہیں آیا، اس لیے انہیں رونے سے روکا بھی نہیں، بس ہونٹ پیچھے انہیں دیکھے گئی۔ آفرین ہے تمہارے ماں باپ پر، وہ ابھی بھی تمہیں میرے پاس آنے دیتے ہیں، وہ ضرور مجھے معاف کر دیں گے۔ تم ان سے کہو گی، تم ان سے کہنا۔ بیگم آفندی اس کے ہاتھ تھام کر التجا کرنے لگیں، ماما آپ سو جائیں پلیز، میں سسٹر سے کہتی ہوں آپ کو سکون کی ٹیبلٹ دے دے۔ اسے ان کی مسلسل گریہ زاری سے گھبراہٹ ہونے لگی تھی۔ وہ ان کے ہاتھوں سے اپنا ہاتھ نکال کر فوراً کمرے سے نکل آئی اور سسٹر کو ان کے پاس بھیج کر راہداری میں بینچ پر جا بیٹھی تھی۔ وہ طاہر صاحب کے تعاون سے ماربل انڈسٹری کو دوبارہ سٹارٹ کرنے میں کامیاب ہو کر اس کرسی پر آ بیٹھا تھا جس کا وہ حقدار تھا، اور اپنے اس حق کے حصول کے لیے اس نے طویل عرصہ سوچا اور انتظار کیا تھا۔ اس کی سوچوں میں یہ دن اس کی زندگی کا سب سے خوبصورت اور کامیاب دن ہوا کرتا تھا۔ وہ اسے یادگار بنانے کا بھی سوچتا تھا، لیکن اس کے برعکس اس کا دل یا تو ہر شے سے اچاٹ ہو گیا تھا یا پھر وہ بہت بے نیاز ہو گیا تھا۔ یہ بات وہ خود بھی نہیں سمجھ پا رہا تھا کہ وہ کیا محسوس کر رہا ہے۔ حالانکہ اسٹاف کے تمام افراد باری باری آ کے اسے مبارکباد دے رہے تھے اور خوشی کے ساتھ نیک تمناؤں کا اظہار بھی کر رہے تھے، پھر بھی اسے اپنا اندر خالی خالی لگ رہا تھا۔ طاہر صاحب نے اس سے کام کا آغاز کروانے کے ارادے سے ایک فائل لا کر اس کے سامنے رکھ دی تھی
وہ کیسے صرف سائن ہی کرنے تھے؟ پھر بھی اس نے طاہر صاحب کو جانے کا اشارہ کر دیا اور فائل پر سے پرے دھکیل کر کرسی کی پشت سے سر ٹکا دیا۔ اب اور کیا چاہتے ہو تم؟ وہ سب کچھ تو حاصل کر چکے ہو جس کے لیے برس سوچتے اور ایک اندیکھی آگ میں جھلستے رہے۔ وہ خود سے سوال کرنے لگا تھا، تمہاری ماں کو بھی اس کے اصلی گھر میں اصل مقام حاصل ہو گیا، تم اپنی شناخت چاہتے تھے وہ بھی مل گئی، اب اور کیا چاہیے؟ پتہ نہیں میں کیا چاہتا ہوں۔ وہ خود کو بے بس محسوس کرنے لگا تو اپنے آپ پر جھنجھلاتا ہوا اٹھ کر باہر نکل آیا۔ یہاں زندگی معمول کے مطابق رواں دواں تھی، ویسے اس تیز رفتار زندگی کا حصہ بننے میں ابھی بہت وقت چاہیے تھا، کیونکہ وہ شروع سے چھوٹی جگہ پر رہا تھا جہاں ایسی افراتفری تھی نہ بے ہنگم شور، اور شاید اسی لیے وہ جلدی گھبرا جاتا تھا۔ بہرحال اس وقت وہ گھر آیا تو اماں اسے دیکھ کر پریشان ہو گئیں، کیونکہ جب سے وہ فیکٹری کے ملازمین کو دوبارہ بحال کرنے میں لگا تھا تب سے انہیں دھڑکا لگا ہوا تھا۔ پھر صبح وہ یہ کہہ کر نکلا تھا کہ آج سے باقاعدہ کام کا آغاز ہوگا، اس لیے واپسی میں شاید اسے دیر ہو جائے، اور اس کے برعکس وہ وقت سے پہلے آ گیا تھا تو اپنے خدشات کے باعث اس سے جلدی آنے کا سبب پوچھنے کے اماں اپنا شروع ہو گئیں۔ میں منع کرتی رہی، اس کام میں ہاتھ مت ڈال، پر تو سنتا ہی نہیں، آخر اس نے نکلوا دیا نا۔ کس نے؟ وہ واقعی نہیں سمجھا۔ وہی جو آج ہسپتال میں جا پڑی ہے۔ اوفو اماں، ایسا کچھ نہیں ہے، اس نے جھنجھلا کر کہا۔ گلاس وال سے دوسری طرف نظر پڑی تو پہلے چونکا پھر اٹھ کھڑا ہوا۔ کیا ہوا؟ اماں نے پوچھا۔ وہ فائقہ آ رہی ہے، وہ بتا کر پھر بیٹھ گیا اور خود کو انجان ظاہر کرنے کے لیے اور کچھ سمجھ میں نہیں آیا تو ریسیور اٹھا کر کان سے لگا لیا۔ السلام علیکم۔ چند لمحوں بعد اس کی آواز پر اس نے کنکھیوں سے دیکھا، وہ اماں سے گلے مل رہی تھی۔ کیسی ہے تو؟ احمد کو نہیں لائی؟ اماں نے پوچھا۔ گرمی بہت ہے اماں، کسی دن شام کو لاؤں گی، اس نے کہا تو وہ ریسیور رکھ کر اب براہ راست اسے دیکھنے لگا۔ وہ خاصی پرسمردہ نظر آ رہی تھی۔ تم کیسے ہو راحل؟ آفس نہیں جا رہے؟ وہ اماں کے ساتھ بیٹھ کر اس سے پوچھنے لگی۔ سیٹنگ تو کر لی، اب جاؤں گا بھی، وہ بتا کر فوراً بات بدل گیا۔ تم سناؤ، فرصت مل گئی تمہیں ساس کی خدمت سے؟ میں کیا خدمت کرتی ہوں، بس جا کر دیکھ ہی آتی ہوں، اور اب تو ڈاکٹر نے انہیں گھر لے جانے کی اجازت دے دی ہے۔ اس کے لہجے کی آزادگی واضح طور پر محسوس ہو رہی تھی۔ اچھا؟ وہ طنزیہ ہنسا تھا جبکہ اماں کچھ بے چین ہو گئی تھیں۔ ہاں، لیکن ماما یہاں آنے کو تیار نہیں ہیں۔ وہ اس کا طنز نظر انداز کر گئی۔ کیوں ڈرتی ہیں؟ ان سے کہو میں کمزور اور معذوروں پر ظلم کرتا ہوں، نہ ان سے بدلہ لیتا ہوں۔ وہ چپتے ہوئے لہجے میں بولا تو تعصب سے اسے دیکھ کر سر جھکا گئی۔ تب اسے کچھ احساس ہوا تو اماں سے کہنے لگا، اماں اتنی گرمی سے آ رہی ہے، اسے کچھ ٹھنڈا ونڈا پلاؤ۔ نہیں، اس کی ضرورت نہیں ہے، اس نے اماں کی کلائی پر ہاتھ رکھ کر انہیں اٹھنے سے روک دیا۔ تکلف کیوں کر رہی ہو؟ تمہارا اپنا گھر ہے، اس نے ٹوکا تو اماں بھی اس کی تائید میں بولی، ہاں بیٹی، تیرا اپنا گھر ہے۔ وہ پھر سر جھکا گئی، غالباً جس مقصد سے آئی تھی اسی میں الجھ رہی تھی۔ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کیسے بات کرے۔ الجبا وہ وہیں سے الجبا کو پکارنے لگا تو دوسری آواز پر ہی وہ بھاگی آئی تھی۔ کیا ہے بھائی، دیکھ تیری بھابھی آئی ہے، اس نے کہا اور فائقہ کا سر اونچا کرنے پر فوراً بولا، ستیلی بھابھی ہے باجی، تم کب آئیں؟ احمد کو نہیں لائی؟ الجبا ہمیشہ کی طرح محبت سے اس سے لپٹ گئی، ساتھ بولے بھی جا رہی تھی، تم یہیں آ جاؤ نا باجی، میرا احمد کے بغیر دل نہیں لگتا، خالی خلی محبت نہ جتایا کر، جا پہلے اس کے لیے کوئی ٹھنڈا لے کر آ۔ اس کی آواز نکلے، ابھی لاتی ہوں۔ الجبا اٹھ کر چلی گئی۔ اس نے اماں کو اس سے بات کرنے کا اشارہ کیا تو اماں اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر پوچھنے لگیں، کیا بات ہے بیٹی، تو اتنی چپ چپ کیوں ہے؟ یہ اپنی ساس کے لیے پریشان ہے۔ اس نے اپنے طور پر اسے بولنے کے لیے اکسایا تھا جیسے وہ پھٹ ہی پڑی، اور وہ پھٹی نہیں، دکھ سے گویا ہوئی تھی۔ ہاں، میں ماما کے لیے پریشان ہوں، مجھ سے ان کا رونا گڑ گڑانا برداشت نہیں ہوتا، وہ تو اب باقی عمر روتی گڑ گڑاتی ہی رہے گی، اس نے کہا تو فوراً بولی، نہیں، اگر تم انہیں معاف کر دو تو۔ اماں آپ انہیں معاف کر دیں۔ میں نے معاف کیا بیٹی، میں نے معاف کیا، اللہ سے معافی مانگے، اماں نے گھبرا کر کہا تو دانت پیس کر بولا، لیکن میں معاف نہیں کروں گا۔ کیوں معاف نہیں کرو گے؟ وہ اچانک تیز ہوئی تھی، کیونکہ وہ اپنے کیے پر نادم نہیں ہیں بلکہ یہاں آنے کے لیے معافی چاہتی ہیں۔ اس نے تنفر سے کہا، جی نہیں، یہاں آنے سے انہیں کسی معافی تلافی کی ضرورت نہیں ہے، وہ جب چاہے آ سکتی ہیں، یا تم انہیں یہاں آنے سے روکو گے؟ وہ اسے چیلنج کر رہی تھی، جس پر وہ بری طرح تل میں لا گیا، لیکن پھر بھی بہت ضبط سے بولا، میں پہلے
ही कह चुका हूँ, मैं कमज़ोर हूँ और माजूरों से बदला नहीं लेता। राहिल, ये तू क्या कह रहा है? अम्मा ने टोका। मैं ठीक कह रहा हूँ, वो जिद से बोला। फिर से देख कर कहने लगा, और तुम जो इस खबीस औरत का हक जताने आ गई हो, तुम्हें डैडी की वसीयत के बारे में कुछ पता नहीं है। वसीयत के मुताबिक तुम तमाम प्रॉपर्टी के हकदार हम 3 बहन भाई हैं। अगर हम में से कोई एक नहीं रहता तो इसकी जगह इसकी औलाद हकदार हो जाती है, जैसे तुम्हारा बेटा। और बेटे के नाते तुम यहाँ क्लेम कर सकती हो, लेकिन शहरयार की माँ नहीं, क्योंकि इसका ये हक शहरयार के साथ ही ख़त्म हो गया था। समझी तुम? इसके बावजूद मैं इस औरत को यहाँ आने की इजाज़त दे रहा हूँ, तो इसे तुम मेरी शराफत समझो। रहम की मुस्तहिक तो नहीं है वो, फिर भी मैं इस पर रहम खा रहा हूँ, तरस खा रहा हूँ। अब अगर हॉस्पिटल वाले तंग आ गए हैं तो जब चाहो इसे यहाँ फेंक जाओ। वो अपनी बात ख़त्म करके जाने लगा था कि वो पुकार कर कहने लगी, सुनो राहिल, तुम्हें मामा पर तरस खाने की कोई ज़रूरत नहीं है। और तुमने ये कैसे समझ दिया कि हॉस्पिटल से निकलकर मामा के लिए कहीं जाए पनाह नहीं होगी? आफंदी हाउस तो महज जिद था, वरना इससे कहीं खूबसूरत बंगला इसी एरिया में मौजूद है जो इनकी ज़ाती मलकियत है, और वो आराम से वहाँ रह सकती हैं। लेकिन मैं इन्हें वहाँ नहीं रहने दूँगी, बल्कि अपने साथ ले जाऊँगी। शायद तुम्हें याद हो, एक दिन जाने किस ख्याल के तहत मैंने कहा था कि जब मामा गरीब हो जाएंगी तब मैं इन्हें अपने पास ले आऊँगी। वो गरीब तो नहीं हुई, लेकिन इसकी आवाज़ बुर्रा गई थी। वो कुछ देर इसे देखता रहा, फिर इसके करीब आन खड़ा हुआ। तुम क्या हो? मैं तुम्हें क्या समझूं? कभी इसके जुल्म पर रोती हो, अब इसकी मज़लूमियत पर रो रही हो। इतनी जल्दी तो गिरगिट भी रंग नहीं बदलता जितनी जल्दी तुम्हारे एहसासात और तुम्हारी वफादारियाँ बदलती हैं। नहीं, मेरी वफादारियाँ अव्वल रोज़ से एक ही शख्स के साथ हैं, और मेरे एहसासात भी इसी को सोच कर बदलते हैं, लेकिन तुम नहीं समझोगे। इसने कहकर आंसुओं का गोला हलक से उतारा था। तुम समझा दो, इसने कहा तो अम्मा इस पर बिगड़ गईं। राहिल, तू क्यों इसे परेशान कर रहा है? बेटी, तू आराम से बैठ, मेरे साथ आओ। वो अम्मा की बात अनसुनी करके इससे साथ आने का कहते हुए अपने कमरे में आ गई और खिड़कियों से पर्दे खींच कर पलटी तो इसे खड़े देख कर कहने लगी, मेरी मोहब्बतें और नफ़रतें दोनों यहीं से शुरू होती हैं। तुम कहते हो मेरे एहसासात बदलते हैं, क्यों ना बदलें। इस वक्त जब शहरी इलाज के लिए लंदन गया था, मैं वहाँ जाए नमाज पर बैठी अल्लाह से इसकी ज़िंदगी, इसकी सलामती मांग रही थी कि अचानक मामा ने अपनी साड़ी का पल्लू मेरी हथेलियों पर डालकर तफाखुर से कहा था कि इस दामन को थाम कर मांगो तो अल्लाह तुम्हें मायूस नहीं करेगा। इस लम्हे का तस्वर अब भी मेरे रोंगटे खड़े कर देता है और मेरे अंदर नफरत की लहर उठती है, क्योंकि मुझे यकीन है कि अल्लाह को मामा का गरूर पसंद नहीं आया होगा जब भी इसने शायरी को ले लिया। बारे ये सिर्फ एक मिसाल है, ऐसी और कितनी बातें हैं जो मुझे नफ़रत पर उकसाती हैं, और मैं नफ़रत करती भी हूँ। लेकिन फिर अचानक मुझे शायरी का ख्याल आ जाता है, इसका रोना गिड़गिड़ाना। मैं इस वक्त यहीं इस जगह खड़ी थी जो मेरे सामने टूट कर बिखरा था। मामा को माफ़ कर दो और फिर इनसे दूर चली जाना। वो मामा से बहुत प्यार करता था। जब इनकी असलियत सामने आई तब भी वो इनसे नफरत नहीं कर सका और अपने तौर पर इनकी गुनाहों की तलाफ़ी करने की सोचता रहा। अगर इसकी ज़िंदगी वफा करती तो तुम्हारे सामने भी इसी तरह हाथ जोड़ता, लेकिन ज़िंदगी ने इसे मोहलत नहीं दी और मुझ पर इस एक लम्हे की गिरफ्त सबसे मजबूत है। मैं कुछ भी सोच लूँ, फिर इसी एक लम्हे की गिरफ्त में आकर सब भुलाने पर मजबूर हो जाती हूँ। मुझे मामा से मोहब्बत नहीं है और शायद मुझे इनके मरने जीने से कोई सरोकार नहीं, लेकिन शायरी की खातिर, सिर्फ शायरी की खातिर मैं चाहती हूँ इनके सब गुनाह माफ़ हो जाएं, ताकि रोज़ महशर इनके नाम से पुकारे जाने पर शहरयार को नदामतों का सामना ना हो। वो खामोश होकर उंगलियों पर अपने आंसू समेटने लगी, तो जो वो साकिन खड़ा एक टिक से देखे जा रहा था, गहरी सांस खींचते हुए सोफे पर ठहर गया। जब वो आंसू पहुँच कर इसकी तरफ मुतवज्जा हुई तब पूछने लगा, अब तुम मुझसे क्या चाहती हो? वो कुछ देर खामोश खड़ी रही, फिर आजिज़ी से इसके सामने हाथ जोड़ दिए। मामा को माफ़ कर दो। नहीं, वो झटके से उठा था। मेरी ज़िंदगी में ऐसा कोई लम्हा नहीं जिसकी गिरफ्त में आकर मैं सब भुला दूँ। मैं चाहूँ भी तो नहीं भुला सकता कि बाप के होते हुए इस औरत ने मुझे यतीम किया। अम्मा ने बेवाओं की तरह ज़िंदगी गुजारी और हमें तो ये भी मालूम नहीं हो सका कि मैं सचमुच कब यतीम हुआ था। इसके बावजूद मैंने इस औरत का बहुत लिहाज किया। मैं दुनिया को तमाशा नहीं दिखाना चाहता था, लेकिन इसे किसी की परवाह नहीं थी। वो हवस में अंधी हो चुकी थी। वो तो अल्लाह को मेरी ज़िंदगी मंजूर थी जो मैं ज़िंदा सलामत तुम्हारे सामने खड़ा हूँ, वरना इसने मुझे मारने में क्या कसर छोड़ी थी। तुम्हारे सामने सब हुआ। ज़रा सोचो, अगर गोली पेट के बजाय मेरे सीने में जा लगती तो इसके बाद मेरी माँ बहन का क्या हशर होता। मेरे लिए ये तसव्वुर बहुत खौफनाक है।
फाइका बहुत खौफनाक। वो ठीक कह रहा था जब वो नज़र चुरा गई। फिर रुख मोड़ कर खिड़की से बाहर देखने लगी। तेज़ धूप के बाइस आंखें जलने लगी थी और चेहरा भी तमतमा गया। तो इसने पीछे हट कर पर्दे बराबर कर दिए और इसकी तरफ देखे बगैर बोली, मैं चलती हूँ, मुझे अफसोस है मैं तुम्हें मायूस लौटा रहा हूँ। वो बिला इरादा कह किया। मुझे तुमसे कोई गिला नहीं, वो कहकर तेजी से दरवाजे की तरफ बढ़ी, लेकिन भी जैसे दहलीज ने इसके कदम थाम लिए थे। चंद लम्हे इसने गोया अपने कदमों को चलने पर आमादा करने की सही की थी। फिर मिन्नत से बोली, मुझे जाने दो। वह हैरान हुआ, फिर इसके करीब चला आया। मैंने तो, वो कहने जा रहा था कि मैंने तो तुम्हें नहीं रोका, लेकिन आवाज़ साथ छोड़ गई थी। हैं? वो चौंक कर पलटी और फिर उल्टे पैरों चलते हुए धीरे धीरे इससे दूर होने लगी। तेज धूप से आने के बायस इसकी आंखें फौरी तौर पर कमरे में कुछ भी देखने से कासिर थीं, जबकि इसका अपना हुलिया ऐसा था जैसे मीलों की मुसाफत तय करके आई हो। पसीने में शराबोर, चेहरा तमतमाया हुआ और बाल चोटी से निकलकर चेहरे और गर्दन पर चिपक गए थे। हाल से बदहाल आंखें झपक झपक कर देखने की कोशिश कर रही थी कि राबिया की आवाज़ पर ठिठक गई, तुम कहाँ ख्वार होती फिर रही हो? बच्चे का भी ख्याल नहीं है। अहमद, क्या हुआ अहमद को? वो परेशान हो गई। अल्लाह ना करे जो इसे कुछ हो, सोनी ने कहा तो इसकी गोद में अहमद को खेलते देखकर इसने इत्मीनान का सांस लिया। फिर पंखे के नीचे खड़े होकर अपने बाल समेटते हुए राबे से पूछने लगी, तुम कब आई? अफान हॉस्पिटल जाते हुए छोड़ गए थे। राबे बताकर पूछने लगी, तुम कहाँ गई थी? मैं ज़रा अफंदी हाउस गई थी, इसने बजाय सरसरी अंदाज में बताया। क्यों? मेरा ख्याल था कि मेरे घर के कागजात और चाबियाँ वगैरह वहीं रह गई हैं, वही लेने गई थी। इसने जल्दी से बात बनाई। घर वही जो शहरियार ने मेहर में तुम्हें दिया था? राबे ने सोचते हुए पूछा। हाँ, क्या करोगी इसका? मेरा मतलब है कि किराए पर उठाने का इरादा है। राबे के सवाल सीधे साधे थे, फिर भी वो जिद होने लगी थी। नहीं, अभी कुछ सोचा नहीं, वो कहकर सोनी की तरफ घूम गई। सोनी, कुछ खाना वाना तो खिलाओ, बहुत भूख लगी है। तुम लोगों ने तो खा लिया होगा। जी, आप मुंह हाथ धो लें, मैं लेकर आती हूँ। सोनी अहमद को गोद से उतार कर उठ खड़ी हुई। अम्मी कहाँ हैं? इसने वॉशरूम की तरफ जाते जाते रुक कर पूछा। शायद सो गई हैं। अच्छा, तुम खाना लाओ, वो कहकर वॉशरूम में बंद हो गई। और जब मुँह हाथ धोकर निकली तो सोनी वहीं बेड पर ट्रे रख रही थी। अफंदी हाउस वालों ने तुम्हें खाना नहीं खिलाया? राबिया ने तन से पूछा। इसने जवाब नहीं दिया और बैठकर खाने के साथ अहमद से बोलने लगी। गंदा बच्चा, सोता नहीं है, खाला को तंग करता है। नहीं आपी, ये बिल्कुल तंग नहीं करता, बहुत अच्छा बच्चा है। सोनी ने फिर अहमद को उठा लिया। अलिशबा की बहुत याद आती है, इसने कहा तो राबिया पूछने लगी, ठीक हैं वो लोग सेट हो गए? हाँ, इसफंदियान ने मार्बल फैक्ट्री फिर से स्टार्ट कर दी है, लेकिन इसे इस काम में सेट होने में कुछ वक्त लगेगा। और तुम्हारी सास, इसका क्या होगा? क्या मतलब? वो खाने से हाथ रोककर राबिया को देखने लगी तो वो कंधे उचका कर बोली, मैं कुछ कहूँगी तो तुम्हें बुरा लगेगा, कुछ गलत कहोगी तो ज़रूर बुरा लगेगा। बारह मैं खुद तुम्हें बता देती हूँ कि मैंने मामा के साथ अपने घर में रहने का फ़ैसला कर लिया है। इसने बज़ाहिर बहुत सुकून से कहा और फ़ौरन राबे को टोक भी दिया। तो इस वक्त कोई तबसरा मत करना, शाबाश तो दे सकती हूँ तुम्हें, या वो नहीं, वो भी नहीं। राबिया हंसते हुए बोली, नहीं। वो खाने की ट्रे लेकर उठ खड़ी हुई। आप ही खाना तो खा लें, सोनी ने कहा। बस खा लिया। इसने ट्रे वहीं टेबल पर रख दी। फिर अपनी जगह पर लेटते हुए राबिया को भी अपने बराबर सोने का कहा तो घड़ी देखकर बोली, 3 तो बज गए, लंबे दिन हैं, 2 घंटे सो सकते हैं। फिर अफान भाई तो रात को ही आएंगे। नहीं, मैंने इन्हें शाम को जल्दी आने के लिए कहा है, क्योंकि सोनी की शादी करीब है और मैं सोच रही हूँ शॉपिंग वॉपिंग कर लूँ। राबिया ने इसके बराबर लेटते हुए कहा। शॉपिंग तो मुझे भी करनी है, ख़ास तौर से अहमद की, इसने सोचते हुए कहा। तो शाम में हमारे साथ चली चलना। आज शाम में? वो फिर सोच में पड़ गई। हाँ, तो अब दिन ही कितने रह गए हैं और सोनी की भी कितनी चीज़ें लेनी हैं। अम्मी ने पूरी लिस्ट बना कर दी है, राबिया ने एहसास दिलाते हुए कहा। फिर तुमने अफान भाई को क्यों बुलाया? वो बेचारे कहाँ हमारे साथ चकराते फिरेंगे, जेब तो इन्हीं की खाली करानी है। राबिया हंस कर बोली, अच्छा चलो आप सो जाओ और मुझे भी सोने दो। इसने आंखों पर हाथ रखा तो राबिया ने फौरन दूसरी तरफ करवट बदल ली। फिर शाम से कुछ पहले डॉक्टर अफान आ गए तो राबिया ने इन्हें बैठने भी नहीं दिया, क्योंकि वो पहले ही तैयार हो चुकी थी, इसलिए जल्दी जल्दी का शोर मचाते हुए इसे भी घसीट लाई थी। कम से कम अफान भाई को चाहे तो पीने देती, इसी बहाने कुछ देर सस्ता लेते। लेकिन तुम्हें बिल्कुल एहसास नहीं है। तमाम रास्ता वो राबिया पर बिगड़ती रही थी और इस वक्त मुजीर तब गई, जो ख़रीदारी में हद से गुजर गई। महंगी से महंगी चीज़ों पर हाथ रख कर बस मुझे यही लेना है वाला अंदाज। डॉक्टर अफान ने दबे लफ्ज़ों में इसे अपनी जेब का एहसास दिलाने की कोशिश की, लेकिन इस पर कुछ असर नहीं हुआ।
तब इसने थकन का बहाना करके मज़ीद चलने से इनकार कर दिया। इतनी जल्दी थक गई, और अभी तुमने ख़रीदा भी क्या है? राबिया इस पर बिगड़ने लगी। कुछ ख़रीदा है या नहीं, बस अब घर चलो। वो भी अड़ गई। सब गलती की तुम्हें साथ लाकर। राबिया ने दांत पीसे, फिर अपने शॉपर से थमा कर बोली, जाओ तुम गाड़ी में बैठो, मैं यहाँ से आई रोज़ बनवा कर आती हूँ। ये काम तुम घर पर भी कर सकती हो। अपने मशवरे अपने पास रखो। राबिया कहते हुए पार्लर में दाखिल हो गई। चले अफान भाई, हम पागल नहीं हैं जो इसके इंतज़ार में यहाँ खड़े रहें, और देखिएगा 1 घंटे से पहले यहाँ से निकलेगी नहीं। इसने कहा तो डॉक्टर अफान खामोशी से इसके साथ चल पड़े। फिर से गाड़ी के पास छोड़कर कोल्ड ड्रिंक ले आए और इसे थमा कर बोले, लो दिमाग ठंडा करो। थैंक यू। वो 2 घूंट कोल्ड ड्रिंक हलक से उतारने लगी। सुनो, तुम वाकई थक गई थी या मेरी हालत पर रहम आ गया था? डॉक्टर अफान ने इसे मुतवज्जा करके पूछा। तो कसदन ज़रा सा हंसी। आपकी हालत पर रहम आ गया था। बहुत ज़्यादती करती है राबिया आपके साथ। फिर कोल्ड ड्रिंक्स का घूंट लेकर बोली, और आपके साथ यही होना चाहिए। क्यों? वो वाकई हैरान हुए थे, क्योंकि आप में इंसाफ नहीं है और गलतियां करके नादिम भी नहीं होते। तलाफी तो क्या करेंगे? वो कहकर इस पार्लर की तरफ देखने लगी जहाँ राबिया मौजूद थी। डॉक्टर अफान ने भी पहले गर्दन मोड़ कर इसी की तरफ देखा, फिर इसकी तरफ मुतवज्जा होकर पूछने लगे, क्या मतलब है तुम्हारा? आप अच्छी तरह समझ गए हैं। मेरा इशारा आपकी पहली बीवी परवीन की तरफ है। वो एकदम संजीदा होकर कहने लगी, मैं मानती हूँ वालिदैन के मजबूर करने पर आपने इससे शादी की होगी, लेकिन अब तो वो आपके बच्चे की माँ है और इससे आप बिल्कुल लाताल्लुक़ बने हुए हैं। ये कहाँ का इंसाफ है? क्या निकाह में आपने इसके नाम नफ़क़े की जिम्मेदारी कबूल नहीं की थी, और इसके लिए आप खुदा के सामने भी जवाबदेह होंगे? क्या मैं गलत कह रही हूँ? डॉक्टर अफान ने आहिस्ता से नफ़ी में सर हिलाया था। फिर क्यों आप इसका हक अदा नहीं करते? बच्चे को क्यों अपनी शफ़क़त से महरूम रखा हुआ है? आपका गाँव बहुत दूर तो नहीं है, वीकेंड पर आराम से जा सकते हैं। वो अचानक इनकी आपाजान बन गई थी। राबिया कहाँ जाने देगी? उन्होंने सर खुजाते हुए कहा। राबिया को इल्ज़ाम ना दें अफान भाई। राबिया आपकी ज़िंदगी में बहुत बाद में आई, और माफ़ कीजिएगा अफान भाई, चीटिंग तो आपने राबिया के साथ भी की। अगर आप पहले ही इसे शादीशुदा होने का बता देते तो हो सकता है इसके बाद भी वो आपसे शादी पर आमादा हो जाती। बहर ये सब तो हुआ सो हुआ, लेकिन अब आपको दोनों को बराबर हकूक़ देने चाहिए। अभी राबिया की ख़रीदारी पर आपने इतना खर्च किया, और वो जो वहाँ बैठी है इसके बारे में सोचते तक नहीं। आपका ज़मीर भी आपको मलामत नहीं करता? अब करने लगा है। वो खजालत से मुस्कुराए तो मज़ीद तेज़ होकर बोली, शर्मिंदा होने की नहीं, अमल करने की ज़रूरत है। और अब आपको पहले से राबिया को एतमाद में लेना चाहिए। या अल्लाह, तुम बहुत बहुत खौफनाक बातें कर रही हो। अपनी बहन को जानती नहीं हो क्या? अगर इसे शुबा भी हो गया कि मैं परवीन के पास जाने का सोच रहा हूँ तो मुझे कत्ल कर देगी। उन्होंने डरने की एक्टिंग करते हुए कहा, कुछ नहीं कर सकती वो, ज़्यादा से ज़्यादा लड़े झगड़ेगी या फिर आपको छोड़ जाने की धमकी देगी। इसने कहा तो फ़ौरन बोले, वो सिर्फ धमकियाँ नहीं देती, मैं इस पर बहस नहीं करूँगी। इसने मुंह फुलाकर कहा और गाड़ी की छत पर दोनों बाजू रखकर इन पर पेशानी टिका ली। अरे तुम रोने लगी? रोऊंगी क्यों? इसने फ़ौरन चेहरा ऊंचा कर लिया। अच्छा, नाराज़ भी मत हो, मैं कोशिश करूँगा। फिर कदर रुक कर कहने लगे, राबिया से बात करना ज़रूरी है क्या? मेरा मतलब है इसके इल्म में लाए बगैर भी मैं परवीन से ताल्लुकात इस्तवार कर सकता हूँ। बिल्कुल कर सकते हैं, लेकिन इसकी क्या गारंटी है कि राबिया को कभी पता नहीं चलेगा? इसलिए मैं कह रही हूँ पहले इसे एतमाद में लें, वरना बाद में किसी और ज़रिए से इसे पता चला तो फिर एक मसला खड़ा हो जाएगा। उन्होंने पुरसोच अंदाज में सर हिलाया। फिर इसके अंदाज में बोले, यही बातें अगर तुम इसे समझाओ। जी नहीं, मुझे दरमियान में घसीटने की ज़रूरत नहीं है, और इसे बताइएगा भी नहीं कि मैंने ऐसी कोई बात की है। इसने कहा तो वो सटपटा कर बोले, तो मुझे क्यों फंसा रही हो? आप पहले से फंसे हुए हैं भाई साहब, और अब खामोश हो जाइए क्योंकि आपकी खूंखार बीवी आ रही है। इसने राबिया को आते देख कर कहा और फ़ौरन गाड़ी का दरवाज़ा खोल कर बैठ गई थी। डॉक्टर अफान ने इसे घूर कर देखा, फिर राबिया के लिए दरवाज़ा खोल दिया और इसके बैठने के बाद ड्राइविंग सीट संभाल ली थी। हर गुजरते दिन के साथ इसकी बेकली में इजाफा ही होता जा रहा था। हालांकि इसने खुद को काम में बेहद मसरूफ़ कर लिया था। बिजनेस से नावाकिफ़ियत के बावजूद सारा दिन फाइलों में सर खपाने और नए कॉन्ट्रैक्ट हासिल करने के लिए दीगर पार्टियों से मरासम भी बढ़ा रहा था। इसके बावजूद इस लड़की का ख्याल एक लम्हे के लिए भी इससे जुदा नहीं होता था, और इसका एहसास इसे इस वक्त होता जब रात को वो अपने दिन भर के काम सोचने के लगता, और काम तो पता नहीं होते थे या नहीं, लेकिन इनके दरमियान वो हर जगह होती थी, फाइलों में, मीटिंग्स में, और जब वो घर आता तब भी वो इसके साथ साथ होती थी। और ये नहीं था कि वो इसकी नफ़ी करना चाहता था,
बस इससे शाकी था कि वो क्यों बेगम आफंदी से जा मिली है। इस औरत के हाथों जलील और रसवा होने के बाद भी इसके हक़ में सबको हमवार करती फिर रही है। और इसने सोच लिया था कि जब तक वो बेगम आफंदी के साथ है वो इससे रब्ता नहीं करेगा। लेकिन अब इसे अपनी बात पर कायम रहना मुश्किल लग रहा था कि दिल कहीं ठहरता ही नहीं था। इस वक्त ही अपने दिल को समझाते समझाते आखिरकार इसके नंबर डायल करने लगा था। हेलो, दूसरी तरफ सोनी थी। मुझे फ़ाइका से बात करनी है। वो फ़ौरन कह गया, आप कौन? सोनी ने पूछा तो वो संभल कर बोला था, इसफंदियार। जी वो तो नहीं है, बस अभी निकली हैं। सोनी ने बताया तो ना चाहते हुए भी पूछ बैठा, कहाँ गई हैं? हॉस्पिटल। ओके। इसने फ़ोन रख दिया और चंद लम्हे सोचने के बाद ताहिर साहब को बुलाकर ज़रूरी काम बताए। फिर गाड़ी की चाबी उठाकर बाहर निकल आया। तकरीबन 15 मिनट बाद वो हॉस्पिटल के मेन गेट पर मौजूद था और चूंकि हॉस्पिटल इसके ऑफिस से करीब था इसलिए इसे यकीन था कि वो अभी नहीं पहुंची होगी। और इस यकीन से वो हर आने वाली सवारी को देख रहा था। जब वो एक रिक्शा से उतरती नजर आई तब धीरे से गाड़ी इसके करीब ले आया और यूं दरवाज़ा खोल दिया कि जब वो किराया अदा करके पलटी तो दरमियान में एक कदम का फासला भी नहीं था। बैठ जाओ, इसने कहा। तो फ़ाइका ने पहले इधर उधर देखा, फिर इसकी तरफ मुतवज्जा होकर बोली, मैं पहले मामा को देखा हूँ। नहीं, पहले तुम्हें मेरी बात सुनना है। वो जिद से बोला, क्या बात है? तुम बैठो तो। इसके झुंझलाने पर वो बैठ गई, लेकिन ध्यान बेगम आफंदी की तरफ था। मामा इंतज़ार कर रही होंगी, इनका बहुत ख्याल है तुम्हें, और जो तुम्हारी राह तकते हैं इनका कोई एहसास नहीं। इसने चिढ़ कर कहा और स्पीड से गाड़ी आगे बढ़ा दी। दूसरे से मुराद अगर तुम हो तो तुम्हें मेरी राह तकने की कोई ज़रूरत नहीं। वो बहुत आराम से बोली थी, क्यों? क्योंकि मैंने मामा के साथ रहने का फ़ैसला कर लिया है। इसका अंदाज हनूज वैसा ही था और मुझे सुलग कर कहने लगा, अगर मैं पूछूं क्यों तो तुम कहोगी शहरी की खातिर, फिर मुझे तहमीदें बांधोगी और वो शहरी की माँ हैं, शहरी से बहुत मोहब्बत करता था और तुम्हारी वफादारियाँ शहरी के साथ हैं, वगैरह वगैरह। तो तुम्हें इसमें कोई शक है? फ़ाइका ने कदर नागवारी से पूछा था। नहीं। फिर ऐसी बातें क्यों कर रहे हो? नहीं करूँगा अगर तुम ईमानदारी से मेरी बात का जवाब दो। वो एक नज़र इस पर डालकर बोला था, कौन सी बात? वो शायद समझ गई थी जब ये सामने से कैसेट उठाकर उलटने पुलटने लगी। वही जो तुमने कहा था कि जब ठीक होकर घर आ जाओगे तब बताऊंगी। इसने कहा तो बेनियाजी से बोली, मुझे याद नहीं है। मैं याद दिलाता हूँ। वो फ़ौरन कहकर अपनी बात दोहराने लगा, अगर मैं गोली लगने से मर जाता तो तुम्हें कितना अफसोस होता? शहरी से ज़्यादा। वो फ़ौरन कुछ नहीं बोली। कैसेट वापस रखते हुए बकिया कैसेट को भी तरतीब से रखने में कुछ वक्त लगाया। वो इस बहाने खुद को तैयार कर रही थी, जबकि उसे की एक एक हरकत देखने के साथ इसके बोलने का शिद्दत से मुंतज़िर था और वह इसका ज़ब्त आजमाने के बाद गोया हुई थी। असल में शहरिया का जाना पहले से तय था, यानी हम जान चुके थे कि इसकी ज़िंदगी थोड़े दिन की रह गई है। यूँ इसकी मौत को अचानक मौत भी नहीं कहा जा सकता, और मेरा ख्याल है अचानक मौत का सदमा ज़्यादा गहरा और मुद्दत तो ना बुलाया जाने वाला होता है। मैंने ये सारी बातें सोचने के बाद ही ये सवाल उठाया था और तुम्हारी तरफ से मैं सिर्फ हाँ या नहीं सुनना चाहता था। हाँ। वो अचानक हाथों में चेहरा छुपा कर रो पड़ी थी। वो पहली बार इसके रोने से परेशान हुआ, न बेकल और ना ही इसे चुप कराने की कोशिश की, क्योंकि इस अचानक बरसात से इसके अंदर दहकता लाव जो सर्द हो रहा था। तुम बहुत बुरे हो क्योंकि मुझे मेरे हिसार में रहने नहीं देते। क्यों इसे तोड़ने की दर पे हो? और तुम तोड़ भी डालो तो शहरी की जगह नहीं ले सकते। सुना तुमने, तुम शहरी नहीं बन सकते। वो इस तरह रोते हुए बोली जा रही थी और वो कुछ नहीं बोला। खामोशी से गाड़ी राउंड अबाउट से मोड़कर वापस हॉस्पिटल के सामने ला रोकी तो गाड़ी रोकने पर फ़ाइका ने हाथों से चेहरा निकालकर पहले इधर उधर देखा, फिर से देख कर बोली, तुम अगर मर जाते तो मुझे बिल्कुल अफसोस नहीं होता। मैं जानता हूँ। बेसाख्ता मुस्कुराया और इस बात को आगे बढ़ाते हुए कहने लगा, मैं जानता हूँ तुम पक्की झूठी हो। क्या झूठ बोला मैंने तुमसे? वो बिगड़ी, कोई एक झूठ वक्त आने पर सब बताऊँगा। अभी जाओ, सास इंतज़ार कर रही होगी। और सुनो, जब तुम्हारी सास मर जाए तो मुझे फ़ौरन इतला करना। तुम वो इंतहाई गुस्से से कुछ कहना चाहती थी कि वो बोल पड़ा, सबको मरना है, हो सकता है इससे पहले मैं। बस। फ़ाइका ने बेख्तियार उसके होठों पर हाथ रखकर फ़ौरन खींच भी लिया, फिर तेज़ी से अपनी तरफ का दरवाज़ा खोल कर उतर गई और तेज़ कदमों से चलते हुए हॉस्पिटल का गेट पार कर गई। वो नज़रों से ओझल हो गई। तब इसने गाड़ी आगे बढ़ाई। डॉक्टर ने बेगम आफंदी को घर ले जाने की इजाज़त से तो बहुत पहले दे दी थी, लेकिन वो चूँकि आफंदी हाउस नहीं जाना चाहती थी इसलिए इसने डॉक्टर से यही कहकर इन्हें वहीं रहने दिया कि जब तक ये और मुलाजमा वगैरह के इंतज़ाम कर लेना चाहती है। सेटिंग के लिए गो के इसे बहुत ज़्यादा तरद्दुद नहीं करना था,
لیکن مسئلہ یہ تھا کہ کوئی اس کے ساتھ جانے کے لیے تیار نہیں تھا، کیونکہ سونی کی شادی کے باعث گھر میں ہی اتنے کام تھے۔ عثمان تو بالکل بھی فارغ نہیں تھا۔ ایک لے دے کر رابعہ تھی جس سے کہہ کر وہ اپنی شامت نہیں بلانا چاہتی تھی۔ یوں سونی کی شادی تک اس نے خاموش رہنا ہی مناسب سمجھا اور یہ سوچ کر خود کو اطمینان دلایا کہ شادی کے بعد سونی اور عزام مل کر اس کی سیٹنگ میں مدد کریں گے۔ بہرحال دن تیزی سے گزر رہے تھے۔ وہ وقتی طور پر باقی سب کچھ بھلا کر شادی کے کاموں میں مصروف ہو گئی اور اب ساتھ ساتھ اسے احمد کو بھی سنبھالنا تھا، کیونکہ سونی مائیوں بیٹھ چکی تھی، ورنہ وہی احمد کو اپنے ساتھ چمٹائے رکھتی تھی، جبکہ رابعہ موڈی تھی۔ مزید اپنے مہمان کی آمد کے اثار نے اسے کچھ چڑچڑا بھی بنا دیا تھا۔ مائیوں والے دن سے رہنے تو آ گئی تھی، لیکن ہر کام کے لیے صاف انکار۔ میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، چکر آتے ہیں۔ طبیعت ٹھیک تھی تو کون سا کرتی تھی، وہ جل کر سوچتی، کہنے سے یوں گریز کرتی کہ خوشی کے موقع پر بدمزگی نہیں پھیلانا چاہتی تھی۔ اور پھر یہ خوشی کے مرحلے بخیر و خوبی طے ہو گئے۔ سونی عزام کے سنگ رخصت ہو گئی تو ساری افراتفری ایک دم ختم ہو گئی تھی۔ پھر پہلے راحلہ نے چلو چلو کا شور مچایا، اس کے بعد رابعہ بھی جانے کو تیار ہو گئی۔ وہ احمد کو سلانے میں لگی ہوئی تھی۔ جب اسے سلا کر کمرے سے نکلی تو امی برآمدے میں اکیلی بیٹھی تھی۔ چلے گئے سب؟ اس نے یوں ہی بات کرنے کی غرض سے امی سے پوچھ لیا۔ تم کہاں تھیں؟ امی نے جواب دینے کے بجائے الٹا اس سے پوچھا۔ میں احمد کو سلا رہی تھی، سو گیا۔ جی، اب بتائیے کیا کرنا ہے؟ بس اب صبح کرنا، جاؤ سو جاؤ تم بھی، امی نے اس کی تھکن کے خیال سے کہا تو قدر رک کر بولی، ابھی کر لیتی ہوں، صبح پھر مجھے ماما کے پاس جانا ہوگا۔ کیوں اس عورت کے لیے اپنی زندگی خراب کرتی ہو؟ امی نے کہا تو وہ ان کے پاس بیٹھ گئی۔ میں جانتی ہوں آپ کو میرا ان کے پاس جانا اچھا نہیں لگتا، لیکن میں کیا کروں؟ کیسے انہیں اکیلا چھوڑ دوں؟ کوئی بھی تو نہیں ہے ان کا۔ اس نے کسی کو اپنا بنایا ہوتا تو کوئی اپنا ہوتا۔ آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں، پھر مجھے اس بات سے کیوں روکنا چاہتی ہیں؟ اس نے امی کا ہاتھ ہاتھوں میں لے کر کہا تو گہری سانس کے ساتھ بولی، اب اسے اپنا بنا کر تمہیں کیا ملے گا؟ میں کچھ حاصل کرنے کے لیے انہیں نہیں اپنا بنا رہی امی، بلکہ جتنا انہوں نے دیا وہ سود کے ساتھ لوٹانا چاہتی ہوں۔ اچھائیوں کی صورت میں انہوں نے بے شک میرے لیے برا چاہا، لیکن میں چاہوں بھی تو برا نہیں سوچ سکتی، اور اس میں میرا کوئی کمال نہیں۔ اللہ نے میری فطرت ہی ایسی بنائی ہے۔ ہاں، تم شروع سے ایسی ہو۔ اللہ بخشے، تمہاری نانی اماں کہا کرتی تھی کہ یہ لڑکی اپنا نقصان کر کے بھی خوش ہوتی ہے، اور پھر وہ بہت ہنستی تھیں۔ امی نے گئے دنوں کو یاد کر کے کہا تو ہنس کر بولی، انہیں پتہ تھا نا کہ مجھے اس نقصان کے عوض کیا حاصل ہوتا ہے؟ کیا؟ امی نے چونک کر اسے دیکھا تو وہ کھو گئی تھی۔ ایک منزل طے ہو جاتی ہے ماں، اندیکھی منزل، جو کوئی عابد برسہ برس کی عبادت کے بعد بھی شاید ہی طے کر پاتا ہوگا۔ اچھا چل جا کے سو۔ امی سمجھی نہیں تو اس کے کندھے پر ہاتھ مار کر اٹھانا چاہا۔ ہیں وہ چونکی، پھر وہیں ان کی گود میں سر رکھ لیا۔ آپ ناراض تو نہیں ہیں؟ نہیں، میں ماما کے ساتھ رہ لوں۔ جب فیصلہ کر چکی ہو تو پوچھتی کیوں ہو؟ امی نے ٹوکا تو فوراً بولی، نہیں، اگر آپ منع کر دیں تو نہیں جاؤں گی۔ میں منع کر کے کیوں گناہ گار بنوں؟ کیا پتہ تمہاری اس نیکی کے بدلے اللہ ہم سب کو بخش دے۔ امی نے کہا تو اٹھ کر بیٹھ گئی اور ان کے گلے میں باہیں ڈال کر بولی، امی، پیاری امی، آپ کتنی اچھی ہیں۔ اچھا بس، امی نے بمشکل خود کو اس کے بازوں سے آزاد کرایا، پھر اٹھتے ہوئے بولی، میں جا رہی ہوں سونے، تم بھی سو جاؤ۔ ہاں، سو ہی جاتی ہوں۔ وہ بھی اٹھ کھڑی ہوئی اور اپنے کمرے میں آئی تو کتنی دیر سونی کے خالی بیڈ کو دیکھتی رہی، پھر لائٹ آف کر کے اپنی جگہ پر آ لیٹی۔ تب بھی اس کا دھیان سونی ہی کی طرف تھا کہ وہ لڑکی جس نے اپنی زندگی کا ایک رخ بھی ڈھنگ سے نہیں دیکھا تھا، اس پر کتنے درواہ ہو گئے، وہ بھی جن پر وہ دستک دینا چاہتی تھی اور جنہیں رابعہ نے زبردستی کھولنا چاہا تھا، لیکن کھلے جس کے لیے جس کا مقدر سب سے زیادہ روشن تھا۔ ہمیشہ خوش رہو سونی، اور عزام بھائی آپ بھی، اس نے صدق دل سے دونوں کو دعا دی۔ پھر پلکیں موند لیں تو بجائے اندھیروں کے پلکوں کے اندر بہت مدھم مدھم روشنی تھی۔ یا یہ اس کا احساس تھا، یا جو بھی تھا، پہلے اس نے اپنے اندر ہلکی سی سرسراہٹ محسوس کی، پھر جانے کہاں پرواز کرنے لگی تھی۔ کبھی اسے اپنا وجود سنگ لاکھ چٹانوں سے ٹکراتا محسوس ہوتا، کبھی وہ بادلوں کی نرمیوں میں گم ہو رہی تھی۔ پھر ایک روشن ستارہ تھا، ہاں یہی ہے، جیسے اولین صبح وہ اپنا احوال سنا رہا تھا۔ اس کے سینے پر سانسیں بے ترتیب ہونے لگیں اور سماعتوں پر بھی دستک ہو رہی تھی۔ رہ گزر سائے شجر و حلقہ بام، بام پہ سینہ مہتاب کھلا آہستہ، جس طرح کھولے کوئی بد قبا آہستہ، حلقہ بام تلے سایوں کا ٹھہرا ہوا نیل، نیل کی جھیل، جھیل میں چپکے سے تیرا کسی پتے کا حباب۔ ایک پل تیرا چلا
फूट गया आहिस्ता, बहुत आहिस्ता, बहुत हल्का, खुनक रंग शराब मेरे शीशे में ढला आहिस्ता, शीशा जाम सुराही तेरे हाथ के गुलाब, जिस तरह दूर किसी ख्वाब का नक्श आप ही आप बना लो और मिटा आहिस्ता। दिल ने दोहराया कोई हुर्फ़ वफा आहिस्ता, तुमने कहा आहिस्ता, चाँद ने झुक कर कहा और ज़रा आहिस्ता। धीरे धीरे सितारा मद्धम हो रहा था और आसमान पर नीलाहटें वाज़ा हो रही थीं। वो बादलों के संग सफ़र करते जाने किस वादी में जा उतरी थी जहाँ हद निगाह तक सब्ज़ा ही सब्ज़ा था। इसने किसी और जी लिंक्स की तलाश में नज़रें दौड़ाई तो बस एक परिंदा नजर आया, सफ़ेद परिंदा जो इसके सर पर यूं गोल दायरे में चक्कर खा रहा था जैसे इसका तवाफ कर रहा हो। वो सर ऊंचा किए इसे देखे गई, फिर जैसे ही दोनों बाजू फैला के इसे पकड़ना चाहा, वो आसमान की तरफ परवाज कर गया। सुनो सुनो, वो इसे पुकारते पुकारते खुद भी गुम हो गई थी। ये ख्वाब था, हर पल इसके एहसास में समाया। वो अक्स जो दूर होकर भी दूर नहीं था। 12 सुबह बेहद मुज़म्मिल थी क्योंकि रात वाली कैफियत से निकल नहीं पाई थी। चलते चलते रुक कर सोचने लगी, क्या था, मैं कहाँ थी, और वो परिंदा मेरे गिर्द क्यों चक्कर लगा रहा था, फिर दूर क्यों चला गया। ओफो, ख्वाब में तो था। सर झटकती वो कुछ देर बाद फिर वही सोचने लगती। सारा दिन कुछ कर सकी ना ही बेगम आफंदी के पास गई। शाम होते होते इसके अंदर ढेरों मलाल उतर आया। मुझे मामा के पास ज़रूर जाना चाहिए था। कितना इंतज़ार किया होगा उन्होंने। अब जब वो मेरी आदी हो गई हैं तो मुझे कोताही नहीं करनी चाहिए। वो ख़ुद को सरजनिश कर रही थी कि फ़ोन की बेल ने इसकी तवज्जो खींच ली। अम्मी शायद नमाज़ पढ़ रही थी, इसलिए इसे ही उठकर आना पड़ा। हेलो, तुमने गलत कहा था कि तुम्हें मामा से मोहब्बत नहीं है। दूसरी तरफ इसफंदियार था, इसकी आवाज़ पहचानते ही शुरू हो गया था। और तुमने ये भी गलत कहा था कि तुम्हें इनके मरने जीने से कोई सरोकार नहीं। अलबत्ता इसमें थोड़ी सी सच्चाई है कि सिर्फ शायरी की खातिर, और ज़्यादा सच्चाई ये है कि तुम किसी से नफरत कर ही नहीं सकती, अपनी जानी दुश्मन से भी नहीं, क्योंकि तुम सरापाए मोहब्बत हो। तुम्हारे वजूद से मोहब्बत की किरणें फूटती हैं। इन बातों से तुम्हारा क्या मकसद है, इसने टोका। मैं चाहता हूँ तुम खुद को दूसरों को ये कहकर फरेब ना दो कि तुम सिर्फ शहरयार के साथ वफादारियाँ निभा रही हो। इसने कहा तो वह आजिज़ी से बोली, सुनो, मैं जो भी कर रही हूँ तुम मुझे मेरे हाल पर छोड़ दो। यूँ भी मैं मामा के साथ कल अपने घर शिफ्ट हो रही हूँ और मैं अम्मा और रिश्वा को लेकर हमेशा के लिए मुजफ्फरगढ़ जा रहा हूँ। इसने कहा तो वो चीखी, क्यों, मेरी मर्जी, इसने कहकर फ़ोन रख दिया। वो कितनी देर रिसीवर को देखती रही, फिर पटक कर अपने कमरे में आ गई। समझता है बस मैं इसे रोकूंगी, मिन्नतें करूंगी और मामा को छोड़कर इसकी तरफ हाथ बढ़ा दूंगी। कभी नहीं। ऐसे कम ज़र्फ़ के लिए मेरे दिल में कोई जगह नहीं जिसमें माफ़ करने का हौसला नहीं है। सब ने माफ़ कर दिया मामा को, एक वही अड़ा हुआ है। वो मुस्तकिल झंझला रही थी। पिछले रात को ही अम्मी अब्बू को तैयार कर लिया था कि सुबह उसके साथ हॉस्पिटल चलेंगे और मामा को घर ले जाने में इसकी मदद करेंगे। यूँ भी वो चाहती थी कि अम्मी अब्बू इसकी तरफ से अपना इत्मीनान कर लें। 12 सुबह नाश्ते से फारिग होते ही इसने चलो चलो की रट लगा दी, लेकिन अम्मी अज़्ज़ाम को फ़ोन कर चुकी थी और वो इन्हीं के इंतज़ार में बैठी थी। क्या ज़रूरत थी अज़्ज़ाम भाई को बुलाने की, हम टैक्सी से चले जाते। वहाँ से तुम्हारी सास को भी लेना है, अपनी सवारी भी आराम से ले जा सकेंगी। अम्मी ने धीरे से कहा तो खामोशी से खामोश हो रही। कुछ देर बाद अज़्ज़ाम आ गए तो अम्मी ने तफसील से बताने लगी कि हॉस्पिटल से इसकी सास को लेना है, फिर इनके घर पर छोड़ना है, वगैरह वगैरह। इस दौरान वो जुज़बुज़ होती रही। फिर अब्बू के टोकने पर ही अम्मी उठी थी। हॉस्पिटल के बिल में काफ़ी रकम वो पहले जमा करा चुकी थी। कुछ वाजिबात अब अदा करने थे जिसमें से थोड़ा वक्त लगा, और पता नहीं क्यों हर गुजरते लम्हे के साथ इसे कुछ खोने का एहसास भी हो रहा था। जब भी कुछ ज़्यादा उजलत का इजहार कर रही थी, तुम तो ऐसे कर रही हो जैसे गाड़ी निकली जा रही हो। अज़ाम ने टोका तो वो चौंक पड़ी। गाड़ी? कौन सी गाड़ी? चलो तुम अपनी सास को लेकर जाओ, मैं ये सब क्लियर करवा कर आता हूँ। अज़ाम ने इसके हाथ से पेपर्स लेकर इसे पीछे धकेल दिया। फिर भी वो वहीं खड़ी रही। फिर जब वो फारिग हो गए तब इनके साथ बेगम आफंदी के रूम में आई और इन्हें व्हील चेयर पर बैठे देख कर इसकी आंखें धुंधला गई थीं। अम्मी और अहमद को इनके करीब किए खड़ी थी। अम्मी अहमद को इनके करीब लिए खड़ी थीं और इसका चेहरा हाथों में लिए कभी चूमती और कभी अपने चेहरे के साथ इसका चेहरा रगड़ रही थी। चलो बेटा। अब्बू ने इसके कंधे पर हाथ रखा तो इसने आगे बढ़कर व्हील चेयर थाम ली और आहिस्ता आहिस्ता चलने लगी, जबकि इसके आंसू रवानी से छलक रहे थे। जब ही सामने का मंजर कुछ साफ हो पाता कभी धुंधला रहा था और वो यूं ही चली गई। जब मेन गेट तक पहुंची एक पल को मंजर साफ हुआ था
اور اس کے بعد دھند میں بھی وہ اس کو دیکھ رہی تھی۔ وہ اونچا پورا مرد ماما کے سامنے گھٹنے ٹیک کر بیٹھ گیا تھا۔ میں شہری نہیں ہوں، لیکن اس سے الگ بھی نہیں ہوں۔ ایک باپ کی اولاد الگ نہیں ہوتی، آپ مانیں یا نہ مانیں، میں آپ کا بیٹا ہوں، اور بیٹے کے ہوتے ہوئے آپ کہیں نہیں جا سکتی۔ بیگم آفندی رو رہی تھی، جبھی کچھ بول نہیں پائیں۔ آپ روتی کیوں ہیں؟ میں مر گیا ہوں کیا؟ وہ ہمیشہ سے ایسے ہی بے دھڑک بولتا تھا، اور وہ جیسے مارنے پر تلی تھی، سچ مچ دہل کر بولی تھی۔ اللہ نہ کرے۔ اسفندیار کے چہرے پر محسوس کی جانے والی مسکراہٹ چمکی تھی، پھر اپنے ہاتھوں سے بیگم آفندی کے آنسو صاف کر کے اٹھ کھڑا ہوا اور پہلے اپنی ابو سے انہیں اپنے ساتھ لے جانے کی اجازت چاہی، پھر اس کے پاس چلا آیا۔ وہ ابھی بھی دھند میں اسے دیکھ رہی تھی۔ میں تو چاہتا ہوں اسی وقت تمہیں بھی اپنے ساتھ لے جاؤں، لیکن اماں نے منع کر دیا تھا، کہہ رہی تھی پہلے ہم آفندی ہاؤس کو سجائیں گے، پھر باقاعدہ بینڈ باجے کے ساتھ تمہیں لے کر آئیں گے۔ حالانکہ میں نے ان سے کہا بھی کہ یہ مظفر گڑھ نہیں ہے، یہاں بینڈ باجوں کا رواج ختم ہو چکا ہے، لیکن وہ اس کے کان کے قریب بولے جا رہا تھا، اور وہ سب سن رہی تھی جو وہ کہہ رہا تھا، جو اس کے اندر بول رہا تھا۔ شاعری کو دل کے کسی نیا خانوں میں بند کر دینا، اور کبھی کبھار وہاں جھانکنا، اور جو کوئی اچھا ساتھی مل جائے تو پھر کبھی کبھار بھی نہیں۔ ٹھیک ہے، پھر اجازت۔ اماں کو اپنے ساتھ لے جاؤں؟ وہ اس سے پوچھ رہا تھا۔ اس نے آنکھیں بند کر کے سارے آنسو ایک ساتھ گرا ڈالے اور ویل چیئر چھوڑ کر ایک قدم پیچھے ہٹ گئی۔ فائقہ، بیگم آفندی کو اس کا ہٹنا محسوس ہوا تھا۔ بے اختیار پکارا تو فوراً کے سامنے آ گئی۔ جی ماما۔ بیٹا تم اور احمد، کیا تم میرے ساتھ نہیں چلو گی؟ ان کے اندر کوئی خدشہ نہیں تھا، بلکہ محض یہ احساس کہ یوں اس کے بغیر وہ کیسے رہیں گی۔ میں آؤں گی ماما، جلد ہی آؤں گی۔ وہ ان کا ہاتھ تھپا کر اطمینان دلا رہی تھی کہ ادھر سے وہ بول پڑا، بہت جلدی مچانے کی بھی ضرورت نہیں ہے، اماں کو ابھی بہت ساری تیاری کرنی ہے۔ کیا مطلب ہے تمہارا؟ وہ جھٹکے سے سیدھی ہوئی تھی کہ اس کے ساتھ کھڑے عزام کو مسکراتے دیکھ کر بری طرح چھٹپٹا گئی۔ اوکے، ہم چلتے ہیں۔ وہ اسے آنکھ مار کر مسکرایا اور ویل چیئر کو دھکیلتے ہوئے اپنی گاڑی کی طرف بڑھ گیا۔ چلو، عزام سے چلنے کا کہہ کر امی ابو کے ساتھ اپنی گاڑی کی طرف بڑھ گئے تو ان کے پیچھے چلنے سے پہلے اس نے سر اونچا کر کے آسمان کو دیکھا تھا۔ بہت دور سفید پرندہ اسے ہاتھ ہلاتا ہوا اڑ رہا تھا۔ جواباً اس نے بے اختیار ہاتھ بلند کیا، لیکن پھر فوراً مٹھی بند کر لی۔ اس بند مٹھی میں گلاب لمحوں کی سوغاتیں تھیں، اور آنے والا شخص خواہ کتنے گلاب لمحوں کا پیام لے کر آئے، ان سوغاتوں سے بھی وہ دستبردار نہیں ہو سکتی تھی۔